अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मेरे चैनल इमरान सीरीज़ में खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। तो आइए आज की वीडियो में सुनते हैं नॉवल जूश पावर की एपिसोड नंबर 2। सफ्तर के फ्लैट में इस वक्त कैप्टन शकील और सालेहा दोनों मौजूद थे। सालेहा ने जूलिया के फ्लैट से वापस अपने फ्लैट पर आकर सफ्तर को फ़ोन करके जब सारी तफसील बताई तो सफ्तर बेहद परेशान हो गया। उसने सालेहा से कहा कि वो कैप्टन शकील को यहाँ बुला लेता है, फिर मिलकर इस मसले का कोई हल सोचेंगे। चुनांचे सालेहा भी इसके फ्लैट पर पहुँच गई और कैप्टन शकील भी। सफ्तर और कैप्टन शकील दोनों के इसरार पर जब सालेहा ने पूरी तफसील से जूलिया की हालत के बारे में बताया तो पहले तो इन दोनों ने कहा कि जूलिया को किसी माहिर नफ्सियात के पास ले जाना ज़रूरी है, वरना वो किसी रोज़ अपनी जान खो सकती है या कम अज़ कम अपने होशो हवास ख़त्म कर सकती है। लेकिन जब सालेहा ने उन्हें बताया कि उसने ये तजवीज़ जूलिया को दी थी, लेकिन जूलिया ने ऐसा करने से सख्ती से इनकार कर दिया था, फिर इसका एक ही हल है कि जूलिया और इमरान की शादी करा दी जाए। इसके अलावा मुझे तो इस मसले का कोई हल नज़र नहीं आता, सफ्तर ने कहा। लेकिन इस मामले में कई रुकावटें हैं। सबसे पहली रुकावट तनवीर है, वो मरने मारने पर उतर आएगा। दूसरी रुकावट इमरान की अम्मा भी हैं, जो किसी भी सूरत किसी गैर मुल्की लड़की को अपनी बहू बनाने पर तैयार नहीं होंगी, क्योंकि वो गैर मुल्कियों को चाहे वो मुसलमान ही क्यों ना हो अच्छा नहीं समझती। इसके बाद आखिरी रुकावट खुद सीक्रेट सर्विस का चीफ एग्जीक्यूटिव होगा, क्योंकि सीक्रेट सर्विस के बाय लॉज में ये शर्त मौजूद है कि अगर कोई एजेंट शादी करेगा तो उसे फील्ड वर्क से फौरी हटा दिया जाएगा। इसका मतलब है कि इमरान और जूलिया दोनों को फील्ड से हटना पड़ेगा। सालेहा ने वजाहत करते हुए कहा, ये वाकई ऐसी रुकावटें हैं जिनका इनके पास कोई हल ना था, इसलिए तीनों मुंह लटकाए हुए बैठे थे। कैप्टन शकील, तुम हर मामले का तज्जिया करके इसका कोई ना कोई हल निकाल लेते हो, इस मसले का भी कोई हल निकालो। सफ्तर ने कहा तो कैप्टन शकील बेख्तियार मुस्कुरा दिया। कहीं तुम ये मसला अपने लिए तो हल नहीं करवाना चाहते हो? कैप्टन शकील ने मुस्कुराते हुए कहा, शकील भाई प्लीज़ इसे मजाक ना बनाएं। जूलिया की हालत ऐसी नहीं है कि मज़ीद वक्त ज़ाया किया जाए। मेरा ख्याल है कि इमरान से बात की जाए और उसे इस बात पर मजबूर किया जाए। वो चाहे तो ये रुकावटें दूर हो सकती हैं। सालेहा ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। वो कैसे? सफ्तर ने कहा, वो अपनी अम्मा भी को राज़ी कर सकता है। उसकी अम्मा भी जहाँ सख्त मिजाज हैं वहाँ अपने अकलौते बेटे पर जान भी छिड़कती हैं। इमरान इसरार करे तो वो राज़ी हो जाएंगी। जहाँ तक तनवीर का ताल्लुक़ है तो उसे हम सब मिलकर समझा लेंगे कि जब जूलिया उसके बारे में अपने दिल में कोई जज्बात नहीं रखती तो वह ज़बरदस्ती उनके रास्ते में ना आए। और दूसरी बात ये कि अगर तनवीर को जूलिया की हालत के बारे में बताया जाए तो वो बहरहाल सच्चा और खरा आदमी है, वो मान जाएगा। और अब रह गई आखिरी रुकावट, तो सर सुल्तान से कहकर इस कानून को बदला जा सकता है। क्या दुनिया के दूसरे ममालिक की एजेंसियों में शामिल एजेंट शादियां नहीं करते? इस तरह उनकी कारकर्दगी में कोई फर्क नहीं पड़ता। सालेहा ने बाकायदा वकीलों की तरह बहस करते और दलाइल देते हुए कहा, नहीं सालेहा, तुम्हारी ये तीनों बातें अमली तौर पर नामुमकिन हैं। इमरान में ये जुर्रत ही नहीं हो सकती कि वो इस मामले में अम्मा बी के सामने इसरार करे। वो सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अम्मा बी की परेशानी पर आने वाला एक बल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो जूलिया को तो छोड़ सकता है, लेकिन अम्मा बी के चेहरे पर परेशानी की एक लकीर भी नहीं देख सकता। तुम इस बारे में जो मर्जी आए कहो, मुझे मालूम है। एक बार जूलिया ने वैसे ही अम्मा बी के बारे में एक फ़िक्रा ऐसा कह दिया था जो इमरान को पसंद नहीं आया, तो उसने जूलिया को इस अंदाज में झड़क दिया था कि जूलिया कई रोज़ तक रोती रही थी और आखिरकार उसे ही इमरान से माफ़ी मांगना पड़ी। अब रह गया तनवीर, तो वाकई इमरान को भरी महफिल में गोली मार देगा। वो इस मामले में इंतहाई ज़िद्दी वाक़या हुआ है। वो अब तक इसलिए खामोश है कि उसे यकीन है कि इमरान और जूलिया की शादी नहीं हो सकती, वरना अब तक तो वो कुछ ना कुछ कर गुजरा होता। जहाँ तक कानूनी रुकावट का ताल्लुक़ है तो ये वाकई ख़त्म कराई जा सकती है, लेकिन कानूनी तौर पर ना सही, बहरहाल अमली तौर पर इमरान और जूलिया को फील्ड से हटना पड़ेगा, क्योंकि ये यूरोप या एक्रमा तो है नहीं कि वहाँ शादी के बाद पैदा होने वाले बच्चों को किसी इदारे में दाखिल कराकर उनसे फारिग हो जाएं।
और महीने में एक बार जाकर बच्चों को परवरिश पाता देख लें। दूसरी बात ये कि पाकेशिया में बीवी को बहरहाल किचन संभालना पड़ता है। चलो ये काम सुलेमान कर लेगा, लेकिन फिर भी फील्ड के मामलात इस अंदाज में नहीं हो सकेंगे जिस तरह शादी से पहले होते हैं। सफदर ने बाकायदा तज्जिया करते हुए कहा, तो फिर क्या होगा अगर मामलात को दुरुस्त ना किया गया तो किसी रोज़ जूलिया की लाश उसके फ्लैट से बरामद होगी। ये भी बताओ ना, सालिहा ने गुस्सीले लहजे में कहा। एक हल मेरे जहन में आया है, अगर ऐसा हो जाए तो समझो कि सब रुकावटें खुद ब खुद दूर हो जाएंगी। अचानक खामोश बैठे कैप्टन शकील ने कहा तो सालिहा और सफदर दोनों चौंक कर कैप्टन शकील की तरफ देखने लगे। क्या हल, जल्दी बताओ, सफदर ने कहा। सैयद चिराग शाह साहब से इस मामले में मदद ली जाए। अगर वो तैयार हो जाएं तो फिर ना तनवीर की जुर्रत होगी कि मुखालफत कर सके और ना ही अम्मा बी की, और सर सुल्तान भी फौरन इस शक को हटाने के लिए तैयार हो जाएंगे। कैप्टन शकील ने कहा तो सफदर और सालिहा दोनों के चेहरे पर यकलख तेज चमक उभर आई। वेरी गुड कैप्टन शकील, तुमने तो वाकई दुरुस्त हल सोचा है। मुझे मालूम है कि इमरान की अम्मा भी सैयद चिराग शाह साहब का हुक्म टाल ही नहीं सकती। वो खुद इमरान को दुआ कराने अपने साथ सैयद चिराग शाह साहब के पास ले गई थी। वो शाह साहब हुक्म कर दें या दुआ कर दें तो तनवीर का दिल और ख्यालात भी बदल जाएंगे। वेरी गुड, हमें फ़ौरन उनके पास चलना चाहिए, सफदर ने मुसरत भरे लहजे में कहा। जूलिया को भी साथ ले जाएं ताकि शाह साहब जूलिया के हक में भी दुआ कर दें, सालिहा ने कहा। हाँ ठीक है, तुम जूलिया को साथ ले आओ, हम तैयार हो जाते हैं और यहीं से एक ही कार में वहाँ चले जाएंगे, सफदर ने कहा। मैं फ़ोन करके उसे बुला लेती हूँ, वो आ जाएगी। यह हल यकीनन उसे भी पसंद आएगा, सालिहा ने कहा और साथ ही पड़े हुए फ़ोन का रिसीवर उठाकर उसने नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। आखिर में उसने लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया। दूसरी तरफ घंटी बजने की आवाज़ सुनाई दी और फिर रिसीवर उठा लिया गया तो सालिहा, सफदर और कैप्टन शकील तीनों ने इत्मीनान का सांस लिया। वो वाकई सालिहा से जूलिया का हाल सुनकर सख्त खौफजदा हो रहे थे। रिसीवर काफ़ी देर तक ना उठाए जाने पर वो इसलिए परेशान हो गए थे कि कहीं जूलिया को कुछ हो ना गया हो। जूलिया बोल रही हूँ। रिसीवर उठते ही जूलिया की आवाज़ सुनाई दी और आवाज़ सुनकर सबको मज़ीद इत्मीनान हो गया क्योंकि जूलिया का लहजा नॉर्मल था। सालिहा बोल रही हूँ, जूलिया तुम सफदर के फ्लैट पर आ जाओ, यहाँ कैप्टन शकील भी मौजूद हैं। हम सब सैयद चिराग शाह साहब के पास इकट्ठे चलेंगे, सालिहा ने कहा। क्यों? जूलिया ने चौंक कर कहा। तुम्हारे लिए दुआ कराने। वो अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं, उनकी दुआ यकीनन तुम्हारे ढारस बंधाने का सबब बन जाएगी, सालिहा ने कहा। ठीक है, मुझे मालूम है कि वो वाकई अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं। चलो मैं आ रही हूँ, जूलिया ने कहा और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो सालिहा ने रिसीवर रख दिया। मेरा दिल कह रहा है कि अल्लाह ताला ज़रूर अपनी रहमत करेगा, सफदर ने कहा और उठकर ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया क्योंकि वो अपने फ्लैट में सादा लिबास में ही रहता था। थोड़ी देर बाद जूलिया भी वहाँ पहुँच गई। गो जूलिया, सालिहा और कैप्टन शकील तीनों के पास कारें थीं, लेकिन वो सब सफदर की कार में सवार होकर सैयद चिराग शाह साहब के पास जाने के लिए रवाना हो गए। सफदर चूँकि कई बार शाह साहब के पास जा चुका था, इसलिए वो सीधा सैयद चिराग शाह साहब के दरवाजे पर पहुँच गया। उसने कार रोकी और फिर नीचे उतरा ही था कि शाह साहब के देहाती वज़ा के मकान की बैठक के दरवाजे के सामने मौजूद चिक हटी और शाह साहब का बेटा बाहर आ गया। शायद वो कार रुकने की आवाज़ सुनकर आया था। उसने सफदर को सलाम किया। शाह साहब हैं, उनसे मिलना है, सफदर ने सलाम का जवाब देते हुए कहा। आप अंदर तशरीफ़ रखें, बाबा अभी मस्जिद से आने वाले हैं, साहबजादे ने कहा तो सफदर और कैप्टन शकील के साथ जूलिया और सालिहा भी बैठक में दाखिल हो गईं। शाह साहब का साहबजादा अंदरूनी दरवाजे से अंदर चला गया। सालिहा और जूलिया पहली बार यहाँ आई थीं। वो बेहद हैरत भरे अंदाज में इस बैठक को देख रही थीं, जिसमें सिर्फ 2 चारपाइयाँ रखी हुई थीं। घर कच्चा था, छत पर भी लकड़ियाँ डालकर ऊपर सरकंडे की पित्तल डाल दी गई थी। वहाँ कोई तस्वीर या कैलेंडर वगैरह मौजूद न था। सालिहा और जूलिया को एक चारपाई पर बिठाने के बाद सफदर और कैप्टन शकील सामने मौजूद दूसरी चारपाई की पाइंती पर बैठ गए
इस चारपाई के सरहाने की तरफ एक तकिया रखा हुआ था, जिससे जाहिर होता था कि शाह साहब खुद इस चारपाई पर बैठते हैं। शाह साहब हमारे लिबास पर नाराज ना हो जाएं, अचानक जूलिया ने तशवीश भरे लहजे में कहा। रुमाल है तो सर पर डाल लो, क्योंकि शाह साहब बहरहाल देहाती आदमी हैं और हमारे देहात में तो मर्दों का सर नंगा रखना बुरा समझा जाता है, जबकि औरतों के लिए तो सर ढांपना लाजमी होता है। सफ्तर ने कहा तो सालेहा और जूलिया दोनों ने अपनी जैकेटों की जेबें टटोली, लेकिन उनके पास टिश्यू तो मौजूद थे, लेकिन रुमाल मौजूद ना थे। बैग वैसे ही वो साथ रखने की आदी ना थी, इसलिए मजबूरन वो वैसे ही बैठी रहीं। थोड़ी देर बाद शाह साहब का साहबजादा अंदर दाखिल हुआ तो उसने एक ट्रे दोनों हाथों में उठाई हुई थी, जिसमें 4 बड़े बड़े ग्लास रखे हुए थे, जिनमें दूध था। ये लीजिए, साहबजादे ने ट्रे जूलिया की तरफ बढ़ाते हुए कहा। ये दूध इतना सारा? मगर जूलिया ने बड़े ग्लास में भरे हुए कदरे सुनहरी माइल दूध को देखते हुए हिचकिचा कर कहा, दूध का इनकार मत कीजिए, बाबा नाराज होते हैं। वो फरमाते हैं कि ये अल्लाह ताला की नेमत है और इसका इनकार अल्लाह ताला की नेमत का इनकार है। शाह साहब के साहबजादे ने मुस्कुराते हुए कहा तो जूलिया ने ग्लास उठा लिया। इसके बाद सालेहा और फिर कैप्टन शकील और सफ्तर ने भी ग्लास उठा लिए और साहबजादा खाली ट्रे उठाए वापस चला गया। ओह, ये तो बहुत लजीज है, जूलिया ने एक घूंट लेते हुए हैरत भरे लहजे में कहा। ये खालिस दूध है और हमारे देहात में ये हल्की आंच पर मुसलसल पकता रहता है, इसलिए ये सुनहरी माइल हो जाता है और इंतहाई लजीज और खुशबूदार होता है, सफ्तर ने कहा। और फिर जूलिया समेत सब ने मज़े लेकर दूध पिया। उन्हें यूँ महसूस हो रहा था जैसे वो दुनिया का सबसे लजीज मशरूब पी रहे हों। शाह साहब तक आपकी आमद की इतला पहुँचा दी गई है, वो भी चंद मिनट में आ रहे हैं। साहबजादे ने खाली ग्लास इकट्ठे किए और ट्रे में रखकर वापस जाते हुए इतला दी, और फिर वाकई थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुला और शाह साहब, जिन्होंने सादा सा देहाती लिबास पहना हुआ था और सर पर देहाती अंदाज की पगड़ी रखी हुई थी, अंदर दाखिल हुए तो सालेहा और जूलिया के साथ साथ सफ्तर और कैप्टन शकील भी उठकर खड़े हो गए और उन्होंने मोदबाना अंदाज में शाह साहब को सलाम किया। ये तो मेरी खुश नसीबी है कि मेरी बेटियां मुझसे मिलने आई हैं, शाह साहब ने मुस्कुराते हुए इंतहाई शफ़क़त भरे लहजे में कहा, और साथ ही बारी बारी जूलिया और सालेहा के सरों पर हाथ रखे और फिर उन्हें बैठने का कहकर वो खुद भी तकिए से पुष्ट लगाकर चारपाई पर बैठ गए। शाह साहब, हम इमरान के साथी हैं और एक ख़ास काम के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, सफ्तर ने धीमे और मुदबाना लहजे में बात का आगाज़ करते हुए कहा। फरमाइए, ऐसा क्या काम पड़ गया है सीक्रेट सर्विस के मेंबरान को कि उन्हें यहाँ आना पड़ा है? शाह साहब ने मुस्कुराते हुए कहा। आप रोशन ज़मीर हैं, आपको तो इल्म हो गया होगा कि हमें क्या काम है, सफ्तर ने कहा तो शाह साहब बेख्तियार मुस्कुरा दिए। सफ्तर बेटे, गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास ही है, अलबत्ता वो अपनी रहमत से जितना जिसको आगाह कर दे वो आदमी बस उतना ही जानता होता है। मुझे सिर्फ इतना मालूम हुआ है कि तुम्हारे इस काम का ताल्लुक इमरान से है, लेकिन बेहतर है कि तुम तफसील से बताओ, शाह साहब ने कहा। सालेहा, तुम बताओ, आप दोनों बाहर चले जाएं, सालेहा ने कहा तो सफ्तर और कैप्टन शकील अस्बात में सर हिलाते हुए उठे और मुड़कर कमरे से बाहर चले गए, जबकि जूलिया सर झुकाए खामोश बैठी हुई थी। सालेहा ने सफ्तर और कैप्टन शकील के बाहर जाने के बाद जूलिया के फ्लैट पर जाने और वहाँ जूलिया की हालत के बारे में मुख्तसर सा बताना शुरू कर दिया। बस बाकी बात मेरी बेटी खुद बताएगी। बेटी, क्या ख्वाब देखा था तुमने? शाह साहब ने हाथ उठाकर सालेहा को रोकते हुए कहा तो सालेहा खामोश हो गई और फिर जूलिया ने आहिस्ता आहिस्ता ख्वाब बताना शुरू कर दिया। उसने अपने दिल की कैफियत भी बता दी, लेकिन उसका सर उसी तरह झुका रहा था। बेटे, शाह साहब ने कदरे ऊंची आवाज़ में कहा तो अंदरूनी दरवाज़ा खुला और शाह साहब का साहबजादा अंदर दाखिल हुआ। वो शायद दरवाजे के दूसरी तरफ मौजूद था। बाहर जो साहिबान खड़े हैं उन्हें अंदर बुला लो, शाह साहब ने कहा तो साहबजादा सर हिलाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद चिक हटाकर सफ्तर और कैप्टन शकील अंदर दाखिल हुए। उन्होंने सलाम किया और शाह साहब ने सलाम का जवाब देने के साथ साथ उन्हें चारपाई पर बैठने का इशारा किया तो वो दोनों उनकी चारपाई की पायंती पर बैठ गए। जूलिया बेटी, मुझे बेहद खुशी है कि तुम सुबह उठकर नमाज पढ़ती हो।
कुरान मजीद की तिलावत करती हो और कोशिश करती हो कि जिस हद तक मुमकिन हो सके बाकी नमाजें भी कज़ा के बजाय वक्त पर पढ़ सको। इसके बावजूद तुम्हारा अल्लाह ताला से रिश्ता इस हद तक नहीं जुड़ा, वरना तुम अपने आप को अकेली ना समझती। जिसके साथ उसका अल्लाह हो वो कैसे अकेला हो सकता है? इस पूरी कायनात का खालिक व मालिक जिसके साथ हो वो कैसे ये कह सकता है कि मैं अकेला हूँ? इस दुनिया में जो कुछ होता है वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक होता है। गम और मुसीबतें वो हमारे गुनाहों की पादाश में आती हैं, लेकिन उनसे भी हमारी आजमाइशें होती हैं। और अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि जो सब्र करता है मैं उसके साथ हूँ। खुशियाँ तो हकीकतन उसकी मेहरबानियों की वजह से मिलती हैं, और तुम मुझसे भी बेहतर मुसलमान हो। मैं भी इसलिए मुसलमान हूँ कि मुसलमान माँ बाप के घर पैदा हुआ हूँ, लेकिन तुम सोच समझ कर और देखभाल कर मुसलमान हुई हो। तुम मेरे नज़दीक हम सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत और काबिल एहतराम हो। जहाँ तक तुम्हारी और इमरान की शादी का ताल्लुक़ है तो ये शादी ज़रूर होगी। बुज़ुर्ग कहते हैं कि जोड़े आसमानों पर बनाए जाते हैं, और इस बने हुए जोड़े की वजह से तुम अपने मुल्क की बजाय यहाँ पाकिस्तान में मौजूद हो, इसलिए बेफिक्र रहो। तुम्हारा और इमरान का जोड़ा आसमानों पर कातिब तकदीर ने पहले ही बना दिया है, लेकिन हर चीज़ का एक वक्त होता है और ये वक्त भी कातिब तकदीर ही मुकर्रर करता है, और हर काम अपने मुकर्रर करदा वक्त पर ही होता है। और तुम्हारी शादी का भी वक्त नहीं आया। जब आएगा तो तमाम रुकावटें खुद ब खुद दूर हो जाएंगी और अल्लाह ताला तुम्हारी झोली खुशियों से भर देगा। और फिर ये तुम्हारी बहन है ना, और ये दोनों साथी तुम्हारे भाई हैं। इनके दिल तुम्हारे लिए तड़पते हैं। सिर्फ खून के रिश्ते ही पायदार शय नहीं होते, ऐसे साथी भी अल्लाह ताला की रहमत होते हैं, और इनकी मौजूदगी में अपने आप को अकेला समझना और कहना अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब भी बन सकता है। शाह साहब ने जूलिया के सर पर हाथ रखकर आहिस्ता आहिस्ता और धीमे लहजे में बोलते हुए कहा, तो जूलिया की आंखों से बेख्तियार टिप टिप आंसू बहने लगे। शायद ये तशक्कुर के आंसू थे। तुम मेरी बेटी हो। मैं कमज़ोर, बूढ़ा और देहाती आदमी सही, लेकिन फिर भी बाप के होते हुए बेटियां रोया नहीं करती और न ही अपने आप को अकेला समझा करती हैं। तुम्हें जब भी कोई परेशानी हो, मेरा दरवाज़ा हमेशा तुम्हारे लिए खुला रहेगा। तुम मेरे पास आ सकती हो। जिस हद तक बाप बेटी के लिए कुछ कर सकता है मैं भी करूँगा, और मुझे तुम जैसी बेटी पर फख्र रहेगा, शाह साहब ने कहा। और फिर उन्होंने हाथ उठाकर आहिस्ता से जूलिया के झुके हुए सर पर थपकी देकर हाथ वापस हटा लिया। शाह साहब, इमरान की अम्मा भी, तनवीर और कानूनी रुकावटें कैसे दूर होंगी? सालेहा ने कहा तो शाह साहब बेख्तियार मुस्कुरा दिए। ये कोई खुदाई कानून नहीं है कि बतला ना जा सके। दुआ तो की जा सकती है, और अल्लाह ताला दिलों के हाल जानता है। दिलों की हालत और कैफियत बदल देने पर कादिर है, इसलिए वो तनवीर और इमरान के अम्मा भी के दिलों को भी बदल सकता है। अल्लाह ताला जब रहमत करता है तो कोई उसके रास्ते की रुकावट नहीं बन सकता। इसलिए बेफिक्र रहो और सुनो, तुम सबको मुझ देहाती बूढ़े की यही नसीहत है कि अल्लाह ताला के साथ ऐसा रिश्ता जोड़ लो कि हर लम्हा ये महसूस हो कि अल्लाह ताला तुम्हारे साथ है। अल्लाह ताला के दोस्तों को न गम होता है और न ही खौफ। ये इसलिए नहीं हो सकता कि वो अपने दोस्त को अपने साथ महसूस करते हैं। शाह साहब ने कहा, इंशाअल्लाह शाह साहब, आप भी हमारे हक में दुआ करते रहें। सफदर और कैप्टन शकील ने कहा, अच्छा आप जाओ, अल्लाह ताला हामी और मददगार हो। शाह साहब ने उठते हुए कहा तो जूलिया और सालेहा के साथ साथ सफदर और कैप्टन शकील भी उठ खड़े हुए। शाह साहब ने जूलिया और सालेहा दोनों के सरों पर शफ़क़त से हाथ रखे और फिर इन सब को दरवाजे तक छोड़ने आए। थोड़ी देर बाद वो कार में बैठे वापस शहर जा रहे थे। हैरत है कि शाह साहब किस कदर सादगी से रहते हैं। हालांकि वो चाहें तो बादशाहों के महलों से भी ज़्यादा शान शौकत से रह सकते हैं। सालेहा ने कहा, ये शान शौकत आर्जी चीज़ें हैं और अल्लाह ताला के नेक बंदे ऐसी चीज़ों को कोई अहमियत नहीं देते। तरजीहात अपनी अपनी होती हैं। हम जिन चीज़ों को अहमियत देते हैं ये उनकी बजाय दूसरी चीज़ों को तरजीह देते हैं। सफदर ने जवाब देते हुए कहा, मुझे यूँ महसूस हो रहा है जैसे मेरे दिल की तमाम कैफियत यकसर बदल गई हों। अब मुझे यूँ महसूस हो रहा है जैसे मैं अकेली नहीं हूँ, बल्कि हर तरफ मेरे दोस्त और मददगार फैले हुए हैं। और हाँ,
اب عمران کے بارے میں بھی میرے دل کی کیفیت وہ نہیں ہے۔ مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے اب عمران میرے لیے ویسا ہی ہے جیسے دوسرے ساتھی ہیں، جولیا نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ شاہ صاحب نے واقعی مہربانی کی ہے، ہمارا یہ فیصلہ اچھا ثابت ہوا ہے، کیپٹن شکیل نے کہا تو سب نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ جیش پاور کا چیف کرنل شیفرڈ نارک میں اپنے آفس میں موجود تھا کہ فون کی گھنٹی بج اٹھی اور اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ کونیا سے کرنل اسمتھ کی کال ہے جناب۔ دوسری طرف سے پرسنل سیکرٹری کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ کراؤ بات، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ کرنل اسمتھ بول رہا ہوں، کونیا ہیڈ کوارٹر سے۔ چند لمحوں بعد دوسری طرف سے کرنل اسمتھ کی بھاری اور قدرے کرخت آواز سنائی دی۔ یس، کیا بتایا ہے اس مادام ہوچونگ نے؟ کرنل شیفرڈ نے اشتہا کمیز لہجے میں کہا۔ وہ ایسی کسی بھی رپورٹ سے قطعاً انکاری ہے۔ ہم نے اسے مائنڈ چیکنگ مشین میں ڈالا تو مشین نے بھی اس معاملے پر 0 ریڈنگ دی ہے، جس پر ہم نے اس پر تشدد کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن معمولی سے تشدد سے اس کی حالت اس قدر بگڑ گئی ہے کہ اسے فوری طور پر طبی امداد دینا پڑی۔ ڈاکٹروں نے اسے چیک کیا ہے۔ ان کی رپورٹ کے مطابق مادام ہوچونگ پیدائشی طور پر ایسی بیماری میں مبتلا ہے کہ کوئی معمولی سا خوف بھی اس کی جان لے سکتا ہے۔ اس مادام ہوچونگ نے ڈاکٹروں کو بتایا ہے کہ بچپن میں وہ کھلونے سے ڈر کر اس قدر بیمار ہوئی کہ اسے ایمبولینس کے ذریعے ہسپتال منتقل کیا گیا۔ وہاں اس کا تفصیلی تجزیہ کیا گیا تو اس بیماری کا پتہ چلا، اور پھر شکران کے بڑے ڈاکٹروں نے بھی اس کی طویل چیکنگ کے بعد اس کے لیے ایسی ادویات تجویز کی جو اسے روزانہ 4 بار کھانا پڑتی ہیں، جو وہ بچپن سے کھا رہی ہے، اور ہمیں سختی سے منع کیا گیا ہے کہ اس پر کسی قسم کا تشدد تو ایک طرف، اسے کوئی ایسی دھمکی بھی نہ دی جائے جس سے یہ خوفزدہ ہو جائے، ورنہ یہ ہلاک ہو جائے گی۔ کرنل اسمتھ نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ تو پھر وہ مائکرو ٹیپ کیسے اس سے حاصل کیا جا سکے گا؟ کرنل شیفرڈ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میں نے ڈاکٹروں سے اس بارے میں خصوصی طور پر بات کی ہے، ورنہ اس عورت کو زندہ رکھنے کا ہمیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ تو انہوں نے مزید چیکنگ کے بعد بتایا کہ مادام ہوچونگ کی ادویات میں چونکہ اغوا کے دوران 2 روز کا ناغہ ہو گیا ہے اور اس ناغے نے اس کی یادداشت پر خاصا گہرا اثر ڈالا ہے، اس لیے وہ اس معاملے کو یکسر بھول چکی ہے۔ لیکن ڈاکٹروں نے ایک دوا تجویز کی ہے کہ اگر یہ دوا 1 ماہ تک اسے استعمال کرائی جائے تو اس پر 2 روز کے ناغے کے اثرات ختم ہو جائیں گے اور اس کی یادداشت درست طور پر بحال ہو جائے گی۔ پھر مائنڈ چیکنگ مشین کے ذریعے اس سے تمام معلومات آسانی سے اور یقینی طور پر حاصل کی جا سکتی ہیں۔ کرنل اسمتھ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ یہ تو بہت طویل مدت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ شکرانی ایجنٹس اس کی رہائی کے لیے کونیا پہنچ جائیں۔ کرنل شیفرڈ نے کہا۔ نہیں چیف، ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ کسی کو کسی طرح بھی یہ معلوم نہیں ہو سکتا کہ اسے اغوا کر کے کونیا لایا گیا ہے، اور اگر معلوم بھی ہو جائے تو وہ ہمارے ہیڈ کوارٹر میں کسی صورت داخل نہیں ہو سکتے، اور کونیا میں ہمارے گروپ مشکوک افراد کو ویسے ہی خاموشی سے ہلاک کر دیتے ہیں۔ میں نے یہ پوچھنے کے لیے فون کیا ہے، کیا وہ معلومات جس سے حاصل کرنی ہیں اس قدر اہم ہیں کہ اسے 1 ماہ تک زندہ رکھا جائے اور اس کی دیکھ بھال بھی کی جائے، ورنہ اسے ہلاک کر کے اس کی لاش برقی بٹی میں ڈلوا کر راکھ کر دی جائے۔ کرنل اسمتھ نے بڑے شفقانہ لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ یونان سے بیگٹ کی تو یہی اطلاع ہے، بہرحال میں اس سے دوبارہ کنفرم کرتا ہوں، میں تمہیں کال کروں گا، کرنل شیفرڈ نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے تیزی سے دوبارہ کریڈل دبا دیا۔ یس سر، دوسری طرف سے اس کی پرسنل سیکرٹری کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ یونان میں بیگٹ سے میری بات کراؤ، کرنل شیفرڈ نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو کرنل شیفرڈ نے ریسیور اٹھا لیا۔ یس، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ بیگر لائن پر ہے جناب۔ دوسری طرف سے پرسنل سیکرٹری کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ ہیلو بیگر، میں کرنل شیفرڈ بول رہا ہوں، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ یس چیف، کیا حکم ہے؟ بیگر نے کہا۔ تمہاری بھجوائی ہوئی شکرانی عورت مادام ہوچونگ خاصی ٹیڑھی کھیر ثابت ہو رہی ہے، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ وہ کیسے چیف؟ وہ تو ایک سیدھی سادی سی عورت ہے۔ بیگٹ کے لہجے میں حیرت نمایاں تھی تو کرنل شیفرڈ نے کرنل اسمتھ کی بدائی ہوئی ساری تفصیل بتا دی۔ یس چیف، یہ بیماری سے بچپن سے ہے۔ میں نے ویسے ہی تمام سفارت خانوں میں کام کرنے والے اہم افراد کے بارے میں معلومات جمع کر رکھی ہیں۔ مادام ہوچونگ کے بارے میں بھی میرے پاس یہ اطلاع ہے کہ وہ بچپن سے اب تک باقاعدگی سے ادویات کھاتی چلی آ رہی ہے،
اور شاید اس بیماری کی وجہ سے اس نے شادی بھی نہیں کی، لیکن میرا خیال تھا کہ ہیڈ کوارٹر میں مائنڈ چیکنگ مشین سے آسانی سے اس سے معلومات حاصل کر لی جائیں گی۔ بیگرڈ نے جواب دیا۔ تم نے ویسے وہاں کی تلاشی لی ہے کہ آخر وہ مائکرو ٹیپ کہاں جا سکتا ہے؟ کرنل شیفرڈ نے کہا۔ یس سر، میں نے اس کی رہائش کا آفس، حتیٰ کہ اس کے دوستوں، اس کے قریبی ملنے والوں، اس کے بینک لاکرز سب چیک کرائے ہیں، لیکن ان سب کو اس کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ مائکرو ٹیپ کہیں سے دستیاب ہوا ہے۔ بیگرڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا تمہاری یہ اطلاع مصدقہ اور حتمی ہے کہ اس کے پاس ایسی معلومات تھیں؟ کرنل شیفرڈ نے کہا۔ یس سر، جس آدمی نے اسے یہ اطلاعات مہیا کی تھی اس کا تعلق ضرب مسلم سے تھا۔ وہ پکڑا گیا تو اس نے انکشاف کیا کہ وہ مائکرو ٹیپ مادام ہوچانگ کے حوالے کر کے آیا ہے۔ پھر 2 اور آدمیوں نے بھی اس کی تصدیق کی۔ ان دونوں کا تعلق یونان میں شگرانی ایجنٹوں کے گروپ سے ہے۔ انہوں نے یہ مائکرو ٹیپ خود دیکھا ہے۔ ان میں سے ایک آدمی میرا مخبر ہے، اس نے اپنی آنکھوں سے اس ٹیپ کو دیکھا ہے اور اس میں موجود معلومات کے بارے میں سنا ہے۔ بیگرڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوہ، پھر تو اس مخبر سے یہ معلومات فوراً حاصل کی جا سکتی ہیں، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ میں نے بھی یہی سوچا تھا، لیکن اس مخبر کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا ہے، اور بظاہر یہ شو کیا گیا ہے کہ وہ ایک کلب کے جھگڑے میں کراس فائرنگ سے مارا گیا ہے۔ اس کے بعد تو میں نے مادام ہوچانگ کے اغوا کے بارے میں آپ کو فون کیا تھا، بیگرڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، لیکن مادام ہوچانگ کے اغوا ہو جانے کے بعد یونان میں کیا کیا کاروائیاں ہوئی ہیں؟ کرنل شیفرڈ نے کہا۔ شگرانی ایجنٹ حرکت میں ہیں، لیکن انہیں ہمارے بارے میں معمولی سا بھی شبہ نہیں ہو سکا۔ اس طرح مسلم ملک کراکش کے ایجنٹ بھی کام کر رہے ہیں، لیکن وہ ابھی تک مادام ہوچانگ کو یونان میں ہی تلاش کر رہے ہیں، اور انہیں بھی ہمارے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، بیگرڈ نے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم اطمینان سے مادام ہوچانگ سے معلومات حاصل کر سکتے ہیں، ہمیں جلدی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ یس چیف، آپ بے فکر رہیں، اس بارے میں کسی کو جوش پاور کے اس معاملے کا علم نہیں ہو سکتا۔ اول تو کسی کو جوش پاور کا علم ہی نہیں، اور جنہیں علم ہے انہیں یہ علم نہیں ہے کہ ہم بھی اس معاملے میں ملوث ہو سکتے ہیں، اس لیے آپ قطعی بے فکر رہیں، بیگرڈ نے جواب دیا۔ اوکے، کرنل شیفرڈ نے کہا اور کریڈل کو 2 بار پریس کر دیا۔ یس، دوسری طرف سے پرسنل سیکرٹری کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ کونیا ہیڈ کوارٹر میں کرنل سمتھ سے بات کرواؤ، کرنل شیفرڈ نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی اور کرنل شیفرڈ نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ کرنل سمتھ سے بات کیجیے، پرسنل سیکرٹری نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ ہیلو، کرنل شیفرڈ بول رہا ہوں، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ کرنل سمتھ بول رہا ہوں چیف، دوسری طرف سے کرنل سمتھ کی مؤدبانہ آواز سنائی دی تو کرنل شیفرڈ نے بیگرڈ سے ہونے والی بات چیت کی تفصیلات دہرا دی۔ پھر تو یہ کام ہم اطمینان سے کر سکتے ہیں۔ ویسے بھی سر، اگر کسی کو معلوم بھی ہو جائے تب بھی کوئی مادام ہوچانگ تک نہیں پہنچ سکتا، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ ٹھیک ہے، اس کے باوجود محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کرنل شیفرڈ نے کہا۔ یس چیف، ہم ہر وقت ہر طرح سے محتاط رہتے ہیں، کرنل سمتھ نے کہا۔ اوکے، کرنل شیفرڈ نے کہا اور ریسیور رکھ کر وہ سامنے موجود فائل پر جھک گیا۔ صالحہ جولیا کے فلیٹ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھی ایک رسالہ پڑھنے میں مصروف تھی۔ اس نے گہرے شوخ رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا، جبکہ جولیا ڈریسنگ روم میں تھی، کیونکہ عمران کی چھوٹی بہن ثریا کے شوہر وقار حیات خان کے چھوٹے بھائی کی شادی کے سلسلے میں ایک خصوصی دعوت تھی جو ثریا نے اپنے گھر میں دی تھی، جس میں اس نے عمران کے ساتھ خصوصی طور پر جولیا کو بھی کال کیا تھا، لیکن جولیا نے اکیلے جانے سے انکار کر دیا تھا۔ اس لیے جولیا کے کہنے پر اس نے صالحہ کو بھی فون کر کے اسے بھی دعوت پر بلا لیا تھا، اور اسی دعوت کے سلسلے میں صالحہ تیار ہو کر جولیا کے فلیٹ پر پہنچی تھی تاکہ جولیا کو ساتھ لے کر دعوت میں شریک ہو سکے۔ تھوڑی دیر بعد جولیا ڈریسنگ روم سے باہر آ گئی۔ چلو صالحہ، ہمیں پہلے ہی خاصی دیر ہو چکی ہے، جولیا نے کہا تو صالحہ نے رسالہ ایک طرف رکھا اور دوسرے لمحے وہ بے اختیار اچھل پڑی۔ یہ کیا کر رہی ہو جولیا؟ اس لباس میں جاؤ گی؟ پینٹ اور ہاف شرٹ میں؟ کیا تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ صالحہ نے قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ اوپر جیکٹ پہن لوں گی، راستے میں ڈرائی کلینر کی دکان سے لے لوں گی، جولیا نے کہا۔ نہیں جولیا، یہ پارٹی ہوٹل میں نہیں ہے، ثریا کے اپنے گھر میں ہے، وہاں اس کی اماں بی کے ساتھ ساتھ تمام خاندانی ٹائپ کی خواتین ہوں گی، اور تم یہ پینٹ شرٹ اور جیکٹ پہن کر وہاں گئی
تو ہو سکتا ہے کہ خواتین تم سے پردہ کرنا شروع کر دیں۔ صالحہ نے ہنستے ہوئے کہا، تو پھر میں کیا کروں؟ میں اب تمہاری طرح غرارے اور شرارے تو نہیں پہن سکتی نا؟ جولیا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تم سے کس نے کہا کہ تم شرارے غرارے پہنو؟ تم عام شلوار اور بڑے گیب کی قمیض بھی تو پہن سکتی ہو، اوپر چادر اوڑھ لینا۔ صالحہ نے کہا، نہیں، یہ مجھ سے نہیں ہوتا، سوری، پھر میں نہیں جا رہی، تم جاؤ۔ جولیا نے منہ بناتے ہوئے کہا، چلو ایسا کرو کہ پورے جسم کے گرد چادر لپیٹ لو، اور یہ چادر تم نے اتارنی نہیں۔ صالحہ نے کہا، نہیں، میں تماشا نہیں بننا چاہتی، تم جاؤ۔ جولیا نے سخت لہجے میں کہا اور واپس ڈریسنگ روم کی طرف مڑ گئی۔ ارے رک جاؤ، غصہ کرنے کی بات نہیں ہے، ہم نے مسئلے کا حل سوچنا ہے۔ صالحہ نے اٹھ کر جولیا کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تم بتاؤ کیا حل ہے؟ میرے پاس اس سے اچھا اور لباس نہیں ہے، میں یہی پہن کر جاؤں گی۔ جولیا نے کہا، پھر تمہیں اکیلے جانا ہوگا۔ میں نہیں جاؤں گی، کیونکہ میں تم پر ہونے والی باتیں برداشت نہیں کر سکتی۔ صالحہ نے کہا، میں نے کب کہا ہے کہ میں جا رہی ہوں؟ تم جاؤ۔ جولیا نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا، ایک کام ہو سکتا ہے، میرے پاس ایک لمبا کوٹ ہے، تم جیکٹ کی بجائے وہ کوٹ پہن لو، اس طرح تمہارا یہ لباس بھی چھپ جائے گا، تم باپردہ بھی نظر آنے لگ جاؤ گی، اور میں سب سے کہہ دوں گی کہ سوئٹزرلینڈ کی شہزادیاں ایسا لباس پہنتی ہیں تو وہاں موجود سب خواتین تم پر رشک کرنا شروع کر دیں گی۔ صالحہ نے مسکراتے ہوئے کہا تو جولیا بے اختیار ہنس پڑی۔ تم میرا وہاں تماشا بناؤ گی صالحہ؟ جولیا نے کہا، الٹا تم ان خواتین کا تماشا دیکھنا، انہیں حسد کی آگ میں جلتا دیکھنا، تمہاری خوبصورتی اور پھر تمہارا لباس دیکھ کر اگر یہاں کی ساری خواتین جل بن کر کباب نہ ہو جائیں تو میرا نام بدل دینا۔ صالحہ نے کہا، ٹھیک ہے، اگر تمہارا خیال ہے کہ کوٹ درست ہے تو ٹھیک ہے، یہ چادر لپیٹنے سے کوٹ بہرحال بہتر رہے گا، لیکن یہ نہ ہو کہ لمبا کوٹ پہن کر میں جوکر نظر آنے لگوں۔ جولیا نے منہ بناتے ہوئے کہا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیڈیز کوٹ ہے اور ٹاپ فیشن میں ہے، گزشتہ ماہ میں نے گریٹ لینڈ سے خریدا تھا۔ صالحہ نے کہا، ارے وہ سمر کوٹ تو نہیں ہے؟ اگر ایسا ہے تو اسے پہن کر میں 70 سال کی بوڑھی نظر آنے لگ جاؤں گی۔ جولیا نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں، فنکشن کوٹ ہے، آؤ میرے ساتھ، پہلے تمہیں میرے فلیٹ پر جانا ہوگا، پھر وہاں سے ہم آگے چلی جائیں گی۔ صالحہ نے کہا اور جولیا کے سر ہلانے پر وہ دونوں فلیٹ سے باہر آئیں۔ جولیا نے فلیٹ کو لاک کیا اور خصوصی الارم ایڈجسٹ کر کے وہ صالحہ کے ساتھ لفٹ کے ذریعے پلازے کے نچلے حصے میں آ گئیں۔ کچھ دیر بعد وہ صالحہ کی کار میں بیٹھی، اس کالونی کی طرف بڑی چلی جا رہی تھی جہاں صالحہ رہتی تھی۔ یہ صالحہ کی ذاتی کوٹھی تھی اور اس نے چیف سے ذاتی کوٹھی میں رہنے کی خصوصی اجازت لے رکھی تھی۔ یہاں کوٹھی کے محافظ بھی تھے اور صالحہ کے ملازم بھی۔ صالحہ کے والد چونکہ ہوٹل بزنس سے تعلق رکھتے تھے اور ان کے ہوٹلوں کی چین دنیا کے تقریباً ہر بڑے ملک میں تھی، اور صالحہ ان کی اکلوتی بیٹی تھی، اس لیے صالحہ کے لیے دولت کوئی مسئلہ نہ تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ سیکرٹ سروس کی طرف سے ملنے والی تنخواہ اور الاؤنسز کو یکمشت صفدر کو دے دیتی تھی، جسے وہ اپنے طور پر رفاہی اداروں کی نظر کر دیتا تھا۔ صالحہ کے علاوہ باقی تمام ممبران اپنی تنخواہوں کا بیشتر حصہ اپنے طور پر رفاہی اداروں کو دیتے تھے، لیکن صالحہ مکمل تنخواہ اور الاؤنسز دے دیتی تھی۔ صالحہ کی کوٹھی میں پہنچ کر جب صالحہ نے اپنی الماری سے کوٹ نکال کر جولیا کو دیا تو اس کا رنگ، تراش اور کپڑا جولیا کو بے حد پسند آیا۔ اس نے اسے پہنا تو وہ واقعی اس پر اتنا سجا کہ قد آمد آئینے میں وہ اپنے آپ کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ کمال ہے، تمہارے انتخاب کا تو جواب نہیں صالحہ، یہ واقعی شاندار کوٹ ہے۔ جولیا نے مڑ مڑ کر آئینے میں دیکھتے ہوئے کہا، یاد سے تمہارا ہوا، واقعی مجھ سے زیادہ یہ تم پر سجا ہے۔ صالحہ نے مسکراتے ہوئے کہا، میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ جولیا نے چونک کر کہا، نہیں، یہ واقعی تم پہ بے حد جچ رہا ہے، اور تم میری بہن ہو اور بہنیں ایک دوسرے کو تحائف دیتی رہتی ہیں۔ صالحہ نے مسکراتے ہوئے کہا تو جولیا نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ اسے واقعی یہ کوٹ بے حد پسند آیا تھا، اور ایک بار پھر وہ دونوں کار میں بیٹھی اس کالونی کی طرف بڑی چلی جا رہی تھیں جہاں دعوت تھی۔ ثریا نے تمہیں خاص طور پر کیوں بلایا ہے؟ صالحہ نے اچانک جولیا سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ وہ اپنی شادی سے پہلے بھی مجھ سے ملتی رہتی تھیں، شادی کے بعد بھی اکثر اس کے فون آ جاتے ہیں، وہ میری فرینڈ ہے۔ اب بھی اس نے فون کرتے ہوئے اصرار کیا کہ میں بھی دعوت میں ضرور آؤں، تو میں نے تمہارے بغیر آنے سے انکار کر دیا، تو اس نے مجھ سے نمبر لے کر تمہیں بھی فون کیا اور تمہاری منت کی
صرف اس لیے کہ میں اس کی دعوت میں جا سکوں، جولیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ یہی تو پوچھ رہی ہوں کہ آخر اس نے اس قدر اصرار کیوں کیا، صالحہ نے کہا۔ مجھے کیا معلوم، میرا تو خیال ہے کہ وہ اپنی اماں بھی سے تمہارا تعارف کرانا چاہتی ہیں، صالحہ نے کہا۔ میں کئی بار عمران کی اماں بھی سے مل چکی ہوں، وہ اچھی خاتون ہیں، مجھے چادر لپیٹ کر ان کے سامنے جانا پڑتا ہے۔ اب بھی ایسا ہی ہوگا، اگر ثریا نے کہا تو وہی مجھے چادر بھی دے دے گی۔ پہلے بھی اس نے مجھے چادر میں لپیٹ کر عمران کی اماں بھی سے ملوایا تھا، جولیا نے کہا، تو صالحہ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس کالونی کی اس کوٹھی پر پہنچ گئیں جہاں دعوت تھی۔ وہاں رنگ برنگی اور نئی کاروں کا میلہ سا لگا ہوا تھا۔ صالحہ نے کار ایک سائڈ پر لگائی اور پھر وہ اور جولیا کار سے نیچے اتر آئیں۔ صالحہ اور جولیا کی لیڈیز پورشن کی طرف رہنمائی وہاں موجود ایک موٹی سی عورت نے کی، اور جب وہ دونوں وہاں داخل ہوئیں تو وہ وہاں واقعی غراروں اور شراروں کا ایک طوفان سایہ ہوا تھا۔ موٹی، پتلی، لمبی اور درمیانی قد کی عورتوں کا میلہ سا لگا ہوا تھا۔ ان میں موٹی عورتیں بھی تھیں اور قدرے اسمارٹ بھی، لیکن ان سب نے چہروں پر اس قدر میک اپ تھوپ رکھے تھے کہ لگتا تھا جیسے پاؤڈر کی بجائے چونا اور سرخی کی بجائے کتھا لگا رکھا ہو۔ ان میں جولیا اور صالحہ دونوں کے بھاری میک اپ سے بے نیاز اور تر و تازہ چہرے دیکھنے والوں کو دوبارہ دیکھنے پر مجبور کر دیتے تھے۔ اور پھر ثریا ان سے آ کر ملی۔ اس نے شلوار قمیض پہن رکھی تھی اور گلے میں دوپٹہ تھا۔ اس کے چہرے پر ہلکا میک اپ تھا۔ وہاں موجود تمام خواتین بڑے رشک بھری نظروں سے جولیا کو دیکھ رہی تھیں۔ ثریا، کون ہے یہ؟ بڑی خوبصورت ہے، لڑکیوں کے گروپ نے قریب آ کر ثریا سے کہا، اور پھر واقعی وہاں اور عورتیں بھی اکٹھا ہونا شروع ہو گئیں۔ یہ میری فرینڈ ہیں مس جولیا، ان کا تعلق سوئٹزرلینڈ سے ہے، لیکن اب یہ یہیں رہتی ہیں، اور یہ مس صالحہ ہیں، یہاں دارالحکومت میں ہی رہتی ہیں، اپنے والدین کی اکلوتی صاحبزادی ہیں، اور ان کے والد کے 5 اسٹارز ہوٹلز کی چین پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے۔ ثریا نے بڑے فخر سے جولیا اور صالحہ کا تعارف وہاں موجود لڑکیوں اور خواتین سے کراتے ہوئے کہا۔ یہ تو یقیناً پریوں کی شہزادی ہے، اس قدر خوبصورت لڑکی اور اس قدر دیدہ زیب لباس میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا، ایک لڑکی نے مسکراتے ہوئے کہا تو جولیا بے اختیار شرما گئی۔ وہ سب لڑکیوں سے شرماتا دیکھ کر بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ آؤ تمہیں اماں بھی سے ملواؤں، ثریا نے کہا، اور پھر وہ جولیا اور صالحہ کو ساتھ لیے ایک اور سائڈ پر آ گئیں۔ یہاں کرسیوں پر بڑی عمر کی عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں، وہ سب ایک دوسرے سے باتیں کرنے میں مصروف تھیں، لیکن جیسے ہی صالحہ اور جولیا اندر داخل ہوئیں وہ سب چونک کر ان دونوں کی طرف دیکھنے لگیں۔ ان سب کی نظروں میں ستائش اور چہرے پر تحسین کے تاثرات نمایاں ہو گئے تھے۔ عمران کی اماں بھی سادہ مگر پروقار لباس میں ایک طرف بیٹھی ایک خاتون سے باتیں کر رہی تھیں کہ ثریا جولیا اور صالحہ کو ساتھ لے کر ان کے قریب پہنچ گئی۔ جولیا کا دل بے اختیار زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اماں بھی ان سے ملیں، یہ میرے بھائی جان کے ساتھ نیکی کے کام کرتی ہیں، جولیا اور صالحہ، ثریا نے قریب جا کر کہا تو عمران کی اماں بھی نے چونک کر دونوں کو دیکھا۔ دوسرے لمحے ان کے چہرے پر یکلخت مسکراہٹ رونے لگی۔ اوہ، کس نامراد نے ان شہزادیوں کو کام کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ وہ یہ جولیا، اس سے تو میں پہلے بھی مل چکی ہوں، لیکن پہلے یہ اس قدر خوبصورت اور پیاری نہیں لگی تھی مجھے، اب تو یہ بہت پیاری لگ رہی ہے۔ اماں بی نے اٹھ کر جولیا اور صالحہ دونوں کے سروں پر ہاتھ رکھ کر شفقت بھرے لہجے میں کہا، السلام علیکم۔ جولیا نے آہستہ سے کہا تو اماں بی اختیار اچھل پڑی۔ تم مسلمان ہو کیا واقعی؟ اماں بی نے سلام کا جواب دیتے ہوئے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ شاید پہلے ان کا اس کی طرف خیال بھی نہیں گیا تھا۔ اماں بی، جولیا تو طویل عرصے سے الحمدللہ مسلمان ہو چکی ہیں، اور میں نے بتایا کہ یہ بھائی جان کے ساتھ نیکی کے کام کرتی ہیں۔ ثریا نے مسکراتے ہوئے کہا، اوہ، پھر تو یہ میری بیٹی ہے۔ تم میری بیٹی ہو جولیا، تم مسلمان ہو گئی ہو۔ مجھے ایک بادشاہ صاحب نے بتایا تھا کہ جو نو مسلم ہوتی ہیں وہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہونے والوں سے زیادہ قابل احترام ہوتی ہیں۔ میری بیٹی، اللہ تمہارا دامن ہمیشہ خوشیوں سے بھرا رکھے۔ عمران کی اماں بھی نے جولیا کو اپنی سینے سے لپٹاتے ہوئے کہا، اور جولیا کا چہرہ بتا رہا تھا کہ اسے عمران کے اماں بھی سے اس انداز سے مل کر بے پناہ مسرت ہو رہی ہے۔ پھر عمران کے اماں بھی نے جولیا اور صالحہ کو اس قدر خلوص بھری دعائیں دیں کہ دونوں مسرت سے سرشار ہو گئیں۔ ثریا نے ان دونوں کو اپنے دیور کی دلہن سے ملوایا تو دلہن کو دیکھ کر وہ دونوں بے حد خوش ہوئیں۔ وہ پیاری سی خوبصورت لڑکی تھی۔ وہ دونوں وہیں بیٹھ گئیں اور تھوڑی دیر بعد ہی دلہن ان کے ساتھ بے تکلف ہو گئی۔
खाना खाने के बाद सुरैया ने इन दोनों का न सिर्फ शुक्रिया अदा किया बल्कि उसने जूलिया के कान में आहिस्ता से कुछ कहा तो जूलिया का सुर्ख सफेद चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। क्या कहा था सुरैया ने तुम्हारे कान में? वापसी पर कार चलाते हुए सालेहा ने साइड सीट पर बैठी जूलिया से पूछा। कुछ नहीं, जूलिया ने शर्माते हुए कहा। अरे अरे, तुम तो हम मशरकियों से भी ज्यादा मशरकी बन चुकी हो, अब तुम लड़कियों से भी शर्माने लगी हो। सालेहा ने हंसते हुए कहा। मैं कह रही हूँ ना कुछ नहीं, क्यों फजूल जिद कर रही हो? जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। उसका चेहरा बता रहा था कि वो मुसर्रत से सरशार है। फिर मैं बता दूं कि उसने क्या कहा था, सालेहा ने शरारत भरे लहजे में कहा। हाँ बताओ, जूलिया ने कहा। सुरैया ने कहा होगा कि तुम मेरी भाभी बनोगी जूलिया। बोलो, मैं सच कह रही हूँ ना? सालेहा ने कहा तो जूलिया बेख्तियार हंस पड़ी। तुमने सुन लिया होगा, तुम वाकई बेहद तेज कान रखती हो, जूलिया ने शर्माते हुए कहा और सालेहा उसकी शर्माहट पर बेख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ी। सुरैया बेहद शरारती है, शादी के बाद भी पहले की तरह शरारती, जूलिया ने कहा। वो शरारती नहीं है जूलिया, ये सारे काम अल्लाह ताला के हैं, सालेहा ने कहा तो जूलिया बेख्तियार चौंक पड़ी। क्या मतलब? मैं समझी नहीं, जूलिया ने कहा। सैयद चिराग शाह साहब की दुआएं काम आ गई हैं। उन्होंने कहा था कि अल्लाह ताला दिलों को बदल देता है, और तुमने आज सुरैया और उसकी अम्मा भी का रवैया देखा है। अब बोलो, उनके दिल बदल गए हैं या नहीं? बोलो ना, सालेहा ने कहा। हाँ सालेहा, तुम दुरुस्त कह रही हो, मुझे भी आज और पहले में वाज़ेह फर्क महसूस हुआ है। खास तौर पर इमरान की अम्मा भी का रवैया तो यकसर बदला हुआ था। पहले वो मुझे गैर नज़रों से देखती थी, लेकिन आज उनकी नज़रों, उनके लहजे और उनके अंदाज में बेपनाह अपनायत थी। जब उन्होंने मुझे गले लगाया तो मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मैं अपनी सगी माँ से मिल रही हूँ, जूलिया ने कहा। मुबारक हो, सालेहा ने मुस्कुराते हुए कहा। किस बात की? जूलिया ने चौंक कर कहा। तुम्हारे हक में सबके दिल बदलने की। मुझे यकीन है कि अब इमरान की भी यही हालत होगी, सालेहा ने कहा। अरे नहीं, वो ज़माने भर का कठोर है, सुरैया और उसकी अम्मा भी की और बात है, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। शर्त लगा लो, कहो तो अभी इमरान के फ्लैट पर चलकर आजमा लें, सालेहा ने कहा। ओ नहीं, इस वक्त नहीं, अब मुझे मेरे फ्लैट पर उतार दो, जूलिया ने घबरा कर कहा तो सालेहा बेख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ी। इमरान अपने फ्लैट में बैठा एक गैर मुल्की अखबार में शाया कोई मजमून पढ़ रहा था कि उसे दूर से बैरूनी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी, तो वो समझ गया कि सुलेमान दोपहर और रात के खाने के लिए ज़रूरी सामान खरीद कर आया होगा। सुलेमान, इमरान ने ऊंची आवाज़ में कहा। आया साहब, सुलेमान की आवाज़ राहदारी से सुनाई दी और फिर थोड़ी देर बाद सुलेमान सिटिंग रूम में दाखिल हुआ। जी फरमाइए, सुलेमान ने मुदबाना लहजे में कहा तो इमरान की आंखें सर्च लाइट की तरह अपने हलकों में घूमने लगी। क्या हुआ है? क्या बाजार में किसी ने इखलाक पढ़ाने का स्कूल खोल लिया है या हफ्ता खुश इखलाकी मनाया जा रहा है? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। दरअसल दुकानदारों से बकबक करने के बाद अब इस मुख्तलिफ लहजे में बात करने को जी चाहने लगा है, सुलेमान ने जवाब देते हुए कहा। तो तुम ना किया करो ना बकबक, इमरान ने कहा। वो मुझे सौदा क्यों देंगे सीधे भाव? आपका क्या ख्याल है कि दुकानदारों ने दुकानें मुसलसल उधार सौदा लेने वालों के लिए खोल रखी हैं? ये तो मेरा काम है कि बकबक करके आखिरकार सौदा ले ही आता हूँ, सुलेमान ने मुंह बनाते हुए कहा। कि आज भी उधार सौदा ले आए हो? इमरान ने आंखें निकालते हुए कहा। आज क्या, रोजाना लाता हूँ। आज के सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से निकला है, सुलेमान ने और ज्यादा बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। परसों तुम्हें 5 लाख रुपए दिए थे, वो कहाँ हैं? इमरान ने उसकी तरफ आंखें दिखाते हुए कहा। परसों 5 लाख? सिर्फ 5 लाख? आपको मालूम है कि परसों से अब तक कितने नाश्ते, कितने लंच, कितने डिनर गुजर गए हैं? और आपको पता है कि इस वक्त महंगाई कहाँ पहुँच चुकी है? और आपके नखरे हैं कि ये नहीं, वो नहीं, ये क्यों नहीं। मटन चिकन तो एक तरफ, अब तो टमाटर और भिंडियाँ भी इंजीर और जैतून के भाव मिल रही हैं, और आप फरमा रहे हैं कि परसों 5 लाख रुपए दिए थे। आप बाजार जाएं तो फिर पता चले कि अब 5 लाख में एक शापर भी सब्जी का भरकर नहीं लाया जा सकता, सुलेमान ने मुंह बनाते हुए कहा। अरे अरे, तुमने तो औरतों की तरह कोसने देने शुरू कर दिए। चलो 1 लाख रुपए और पड़े हैं नीले कोट की जेब में, वो ले लो, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। पर सिर्फ नीले कोट का क्या, सफ़ेद शेरवानी की जेब में 8 लाख रुपए रखे थे, स्याह जैकेट की जेब में 2 लाख थे, वो तो कब के खर्च हो गए। आखिर नाश्ता बनाना पड़ता है, फिर लंच होता है, फिर डिनर, और सबसे ज़्यादा आपकी चाय।
سلیمان نے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ واپسی کے لیے مڑ گیا۔ یہ تو معاملہ خراب ہے۔ سلیمان تو بیگم سے بھی زیادہ خوفناک تلاشیاں لینے لگ گیا ہے، اور اب کیا کیا جائے؟ عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور اسی لمحے سلیمان واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں چائے کی پیالی تھی۔ یہ چائے آپ پیئیں، میں ذرا بڑی بیگم صاحبہ کو فون کر لوں۔ سلیمان نے چائے کی پیالی عمران کے سامنے رکھتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ مگر کیوں؟ کوئی خاص وجہ؟ عمران نے چونک کر اور قدرے پریشان لہجے میں کہا۔ بڑی بیگم صاحبہ کہہ رہی تھی کہ جولیا بڑی پیاری بچی ہے اور مسلمان ہے، میں نے تو اسے بیٹی بنا لیا ہے۔ میں بڑی بیگم صاحبہ سے کہوں کہ وہ اپنی بیٹی، میرا مطلب ہے کہ بہو کو جلد از جلد ودا کر کے اس فلیٹ پر لے آئیں تاکہ میں کچھ آرام کر سکوں۔ سلیمان نے کہا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اماں بھی جولیا کے بارے میں یہ سب کچھ کہیں گی؟ کہیں تم نے کوئی خواب تو نہیں دیکھ لیا؟ عمران نے ایسے لہجے میں کہا جیسے اسے سلیمان کی بات پر یقین ہی نہ آیا ہو۔ کہ آپ یہ غیر ملکی اخبار پڑھ رہے تھے؟ سلیمان نے کہا۔ ہاں کیوں؟ عمران نے چونک کر کہا۔ اور غیر ملکی رسالے ہی پڑھتے رہتے ہیں آپ؟ سلیمان نے کہا۔ ہاں، مگر تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ عمران نے قدرے ضد چھوڑتے ہوئے کہا۔ آپ کو بین الاقوامی خبروں کا علم ہے، آپ کو تو یہ معلوم ہوگا کہ پوری دنیا میں اس وقت کیا ہو رہا ہے، لیکن آپ کو یہ علم نہیں کہ آپ کے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ سلیمان نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ میرے گھر میں کیا مطلب؟ تمہارا مطلب ہے یہاں فلیٹ پر یا اماں بی کے گھر؟ عمران کے چہرے پر حیرت اور الجھن کے تاثرات نمایاں تھے۔ اسے معلوم تھا کہ سلیمان مذاق میں بھی ایسی بات نہیں کرتا جو جھوٹ پر مبنی ہو۔ بڑی بیگم صاحبہ کا گھر بھی تو آپ کا گھر ہے، اور آپ کی چھوٹی بہن سریا کا گھر بھی تو آپ کا ہی گھر ہے۔ سلیمان نے کہا، یہ تم میرے ساتھ چوہے بلی کا کھیل کیوں کھیل رہے ہو؟ کبھی کہیں پہنچ جاتے ہو اور کبھی کہیں۔ اب سریا کا گھر کہاں سے آ گیا؟ وہ تو یہاں دارالحکومت میں نہیں رہتی۔ عمران نے اس بار قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ سریا کے دیور کا گھر سریا کا ہی گھر ہوا، اور سریا کا گھر آپ کا گھر ہوا۔ سلیمان نے اور زیادہ الجھی ہوئی بات کر دی۔ تمہیں تو سفارتکار ہونا چاہیے تھا، خامخواہ باورچی بن کر میری جان عذاب میں ڈال رکھی ہے تم نے۔ ایک الجھن ختم نہیں ہوتی، اوپر سے دوسری الجھن ڈال دیتے ہو۔ کھل کر بتاؤ کیا ہوا ہے، اور سریا اور اس کے دیور کا کیا تعلق ہے؟ عمران نے غصیلے لہجے میں کہا۔ اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پوری دنیا کے علم ہے، لیکن اپنے گھر میں اور اپنے بارے میں کچھ نہیں معلوم کہ یہاں دنیا میں بہار آ چکی ہے، ہر طرف پھول اور شگوفے پھوٹ رہے ہیں، اور جناب بیٹھے بس اخبار پڑھے چلے جا رہے ہیں۔ سلیمان بھی عمران کی طرح بھلا کہاں آسانی سے باز آنے والوں میں سے تھا۔ اچھا کچھ ہوگا تو دیکھ لیں گے، تم اب جاؤ۔ عمران نے اس سے اصل بات اگلوانے کا اب دوسرا طریقہ اختیار کیا۔ میں چلا جاتا ہوں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ بڑی بیگم صاحبہ کے گھر مجھے یہاں سے زیادہ اچھا کھانا ملے گا، اور تنخواہ بھی، اور بڑی بیگم صاحبہ میرے آنے کی وجہ بھی پوچھیں گی تو میں کہہ دوں گا کہ میں نے آپ کی بات کی تو صاحب نے مجھے فلیٹ سے جانے کا حکم دے دیا۔ سلیمان نے کہا اور واپس مڑ گیا۔ ارے سنو، میں نے یہ تو نہیں کہا کہ تم فلیٹ سے ہی چلے جاؤ، میں تو تمہیں کچن میں بھیج رہا ہوں۔ عمران نے بکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اب باقی بات کچن میں آ کر سن لیجئے، آپ کا فائدہ ہی ہے۔ بات سن کر دل میں لڈو پھوٹیں گے۔ ویسے ان بیچارے لڈوؤں کا کیا قصور ہے کہ خوشی کے موقع پر اکٹھے ہونے کی بجائے پھوٹنا شروع ہو جاتے ہیں؟ سلیمان نے کہا تو عمران اس کے خوبصورت فکرے پر بے اختیار ہنس پڑا۔ اچھا میں معافی چاہتا ہوں اور اپنا فکرہ واپس لیتا ہوں۔ پیارے آغا سلیمان پاشا، آؤ ادھر کرسی پر بیٹھو اور مجھے بتاؤ کہ اصل بات کیا ہے؟ عمران نے کہا۔ ابھی بات سنی نہیں اور یہ حالت ہے تو بات سننے کے بعد تو آپ سڑکوں پر چٹکیاں بجاتے اور دوڑتے نظر آئیں گے۔ سلیمان نے کہا۔ تم واقعی ٹیڑھی کھیر ہو، بہرحال اب بولو کیا بات ہے؟ عمران نے حقیقتاً زچ ہو جانے والے انداز میں کہا۔ آپ کو معلوم ہے کہ سریا کے دیور کی شادی گزشتہ ماہ تھی؟ سلیمان نے قدیم دور کے قصہ گوؤں کی طرح بات کا آغاز بہت دور سے کرتے ہوئے کہا۔ ہاں، اور میں نے اس شادی میں شرکت بھی کی تھی، بلکہ تم بھی ساتھ ہی تھے، عمران نے کہا۔ اس شادی کے سلسلے میں آپ کی بہن سریا نے اپنے دیور کے گھر ایک دعوت دی، اور اس دعوت میں سریا نے خصوصی طور پر مس جولیا کو بھی شرکت کی دعوت دی۔ آپ کو معلوم ہے کہ سریا کی شادی سے پہلے سریا اور جولیا کی گہری دوستی تھی؟ سلیمان نے کہا۔ ہاں مجھے معلوم ہے، سریا جولیا کو اپنے ساتھ یونیورسٹی بھی لے جاتی تھی، اپنی سہیلیوں پر روک ڈالنے کے لیے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سریا نے جولیا کو اس تقریب میں شرکت کی دعوت دی۔ جولیا نے اکیلے آنے سے معذرت کر لی اور کہا کہ اگر وہ صالحہ کو بھی دعوت دیں تو وہ دونوں اکٹھی آ سکتی ہیں،
جس پر ثریا نے صالحہ کو بھی دعوت دے دی۔